वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास, इंतखाबात के लिए फुल प्रूफ इंतजामात की हिदायत। 6 फरवरी तक सामान की तरसील यकीनी बनाने का हुक्म। कैमरों की तनसीब 6 फरवरी से कबल मुकम्मल कर ली जाएगी। हर पोलिंग स्टेशन के बाहर स्मार्ट मीडिया वॉल नस्ब करने की हिदायत। आम इंतखाबात 2024 की तैयारियां खत्मी मराहिल में दाखिल। मरकजी इलेक्शन ऑफिस में रिटर्निंग ऑफिसर के कैंप दिफातिल कायम। मुल्तान के मुख्तलिफ हलकों में इंतखाबी सामान की तरसील। पब्लिक स्कूल से 18 हलकों के आरओज ने सामान वसूल कर लिया। डिप्टी कमिश्नर का मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा, सामान हवालगी के अमल का जायजा लिया। मुल्तान में आम इंतखाबात के लिए 1864 पोलिंग स्टेशन कायम, 262 हसास करार। कल कुल 11,000 सिक्योरिटी एहलकार तैनात। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निमटने के लिए एक दस्ता तैयार रहेगा। सीपीओ के मुताबिक हसास पोलिंग स्टेशन पर वॉक थ्रू गेट नस्ब किए जाएंगे। उधर कोटादू में 43 पोलिंग स्टेशन हसास करार। पंजाब पुलिस इलेक्शन के पुरअमन इनेकाद के लिए मुतहरिक। पोलिंग की मॉनिटरिंग से मुतालिक अहम संगे मिल अबूर। सेफ सिटीज अथॉरिटी, पीटीआई-टीबी और एनआरटीसी में मुआहिदा। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर कहते हैं 1 अरब 35 करोड़ रुपए से 29,000 कैमरे खरीदे जाएंगे। इलेक्शन के हवाले से मुल्तान में रेस्क्यू इमरजेंसी प्लान मुरतब। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर कलीम कहते हैं कि जनरल इलेक्शन के मौके पर 600 एहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। छुट्टियां मंसूख कर दी गई। आम इंतखाबात का सज गया मैदान। मुल्तान, बहावलपुर हो या रहीम यार खान, रोही रखेगा इंतखाबी सूरत हाल से लम्हा बलम्हा बाखबर। सबसे बड़ी रिपोर्टिंग टीम के साथ तज्जिए, तबसरे और अवाम की राय। हम दिखाएंगे खुसूसी कवरेज सिर्फ रोही पर। बाकी जमातें कुर्सी के लिए लड़ती हैं, पीपल्स पार्टी आपके लिए लड़ती है। आसफा भुट्टो जरदारी का सादिकाबाद में जलसा-ए-आम से खिताब। बोली हम वादा करते हैं आपको 300 यूनिट बिजली मुफ्त देंगे। 8 फरवरी को तीर पर मोहर लगाकर बिलावल भुट्टो को मौका देने की अपील। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी इंतखाबी मुहिम के लिए मोटरसाइकिल पर सवार हो गए। डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम जारी। हल्के के वोटर्स यूसुफ रजा गिलानी की मोटरसाइकिल पर आमद देखकर हैरत में मुब्तला। यूसुफ रजा गिलानी की मोटरसाइकिल पर इलेक्शन कमीशन की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। जनूबी पंजाब भर में इंतखाबी मुहिम जोर पकड़ गई है। उम्मीदवारों की डोर टू डोर कैंपेन के साथ कॉर्नर मीटिंग भी जारी। NA 149 में गिलानी खान के सरबराह गुलाम यजदानी गिलानी ने जहांगीर तरीन की हिमायत का ऐलान कर दिया। PP 248 बहावलपुर में लीगी उम्मीदवार चौधरी साथ की राबता मुहिम जारी। NA 185 बीजी खान में डोर टू डोर मुहिम। दोस्त मोहम्मद खान खोसा, आजाद उम्मीदवार महमूद कादिर और जरताज गुल आमने सामने। NA 180 कोटादू में मलिक रजा रबानी खर की पोजीशन मुस्तहकम हो गई। 8 फरवरी को कामयाब होकर सबसे पहले मईशत को ठीक करेंगे। मईशत मुस्तहकम होगी तो मुल्क में रोजगार मिलेगा। चेयरमैन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन का मुल्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा नवाज शरीफ से मिलकर काम करने से खुशी होगी। PP 216 मुल्तान से लीगी उम्मीदवार सैयद बाबर शाह कहते हैं जहांगीर तरीन हल्का की तकदीर बदलेंगे। 8 फरवरी को शेर और उकाब कामयाब होगा। सियासी गहमा गहमी अरूज पर NA 148 मुल्तान में नून लीग का पावर शो। मुख्तलिफ बरादरियों की अहमद हुसैन डेहड़ और हाजी शौकत हयात की हमायत का ऐलान। जलसा हराज बरादरी की तरफ से जंगल करला वाली में सजाया गया। PP 218 शहर औलिया का छठा हल्का। नून लीग के सलमान नईम और आजाद उम्मीदवार जहूर भुट्टा में मुकाबला। पीपल्स पार्टी से राना सज्जाद हुसैन भी मैदान में। वोटर्स की तादाद 2,77,811 है, जबकि अहलियान हल्का बुनियादी मसाइल से दो चार है। मुस्लिम लीग नून ही मुल्क को बहरानों से निकाल सकती है। NA 154 PP 225 कहडोर पका में मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम तेज। यूनियन कौंसिल चौकी मसीह खां की अवाम ने साबिक वफाकी वजीर
برائے داخلہ عبدالرحمان خان کانچو اور امیدوار حلقہ چودھری زوال حسین وڑائچ کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ بہاولپور کے مختلف حلقوں میں سیاسی گہما گہمی، NA 165 سے آزاد امیدوار چودھری سعود مجید سرگرم، درجنوں برادریوں اور دھڑوں نے حمایت کا اعلان کر دیا۔ حلقے کے مسائل حل کرنے کے ساتھ نوکریاں بھی دوں گا، NA 149 ملتان سے آزاد امیدوار سردار اسماعیل کھوسہ کہتے ہیں عوام نے وکٹ کو کامیاب کیا تو مایوس نہیں کروں گا۔ ڈیرہ غازی خان میں الیکشن کی گہما گہمی عروج پر PP 288 میں حنیف پتافی کی مہم بھرپور انداز میں جاری، آزاد امیدوار کا گلبرگ کالونی میں جلسہ، شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت، حنیف پتافی نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ PP 278 کوٹ ادو میں آزاد امیدوار اشرف رند کی حمایت، خواتین کے انتخابی نشان مور کے پلے کارڈز اٹھا ریلی کی، امن کے لیے اشرف خان رند کو ووٹ دینے کی اپیل، دوران مہم دکانداروں نے اشرف رند کو پھولوں کے ہار پہنائے۔ قومی اور صوبائی نشستوں پر سیاسی سرگرمیاں جاری، بہاولپور سے مختلف حلقوں کے امیدواروں کے لیے مشکل، 12 امیدواروں کو کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری، جرمانے کیے جائیں گے، مقدمات بھی ہو سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 39واں اجلاس، بینک آف پنجاب کے نئے بورڈ کے ارکان کی نامزدگی، سرکاری رہائش گاہیں الاٹ کرنے کی پالیسی منظور، بہاولپور سے لودھرا تک سپیڈو بس سروس کے معاہدے کی توسیع، محکمہ جیل خانہ جات کو گندم فراہمی کی منظوری۔ صحافیوں کے لیے اپنی چھت کا حصول اور بھی آسان، مسکن راوی کے لیے درخواستیں اب آن لائن بھی جمع کرائی جا سکتی ہیں، صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر کے مطابق رہائشی منصوبے کی ذمہ داری راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی ہوگی، پنجاب میں صحافیوں کو 3300 پلاٹ دیے جائیں گے، قسطوں کی ادائیگی 10 سال میں آسان اقساط پر ہوگی۔ ملتان میں LPG مافیا بے لگام، ریفلنگ سٹیشنز پر سرکاری نرخ نظر انداز، گیس 256 کے بجائے 280 سے 300 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی، رکشہ ڈرائیورز پریشان، کہتے ہیں LPG مہنگی ہونے سے کمائی نہیں ہو رہی، بڑھتی قیمتوں سے صارفین دکاندار سبھی پریشان۔ بجلی کی قیمتوں میں حالیہ اضافہ، رحیم یار خان کی تاجر برادری چیخ اٹھی، تاجروں کا کہنا ہے بجلی مہنگی ہونے سے کاروبار متاثر ہے، حکومت ریلیف کی فراہمی میں ناکام ہو چکی، لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی نے اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے۔ جنوبی پنجاب کے باسیوں کے لیے صاف پانی کی دستیابی ممکن نہ بنائی جا سکی، ملتان میں متعدد واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، شہری آلودہ پانی پینے پر مجبور، امراض جنم لینے لگے، بہاول نگر کے شہری بھی صاف پانی کی سہولت سے محروم، ستلج پارک روڈ پر واٹر فلٹریشن پلانٹ 15 روز سے بند، صاف پانی کا حصول مشکل ہو گیا۔ شہر اولیا میں تجاوزات اور قبضہ مافیا بے لگام، کشادہ بازار اور شاہراہیں سکڑ گئی، ٹریفک جام معمول، فلائی اوورز فٹ پاتھوں پر ریڑھی بانوں کا قبضہ، پیدل گزرنا محال، شہری مشکلات سے دوچار۔ ملتان ڈویژن میں پھلوں کا بادشاہ عام خطرات سے دوچار، مختلف علاقوں میں اسکیل اینتھراکنوز، گموز اور ڈکلائن کا حملہ، بہور، مانگی ہنی، قادرپورہ، لاڑ 5% سے سب سے زیادہ متاثر، باغبانوں کو حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ ANF کی ملتان ایئرپورٹ پر کارروائی، مسافر کے سامان سے ممنوعہ ادویات برآمد، کیپسول سامان والے بیگ میں چھپائے گئے تھے، مزید تفتیش کے لیے اینٹی نارکوٹکس کے حوالے۔ میپکو انتظامیہ کے 9 ملازمین کو ترقی دینے کے احکامات، 4 ٹریسز کو اسسٹنٹ ڈرافٹس مین کے عہدے پر ترقی دے دی گئی، ترقی پانے والوں کی خدمات خالی اسامیوں پر مختلف دفاتر کے سپرد۔
سائلین کے لیے ہر وقت دروازے کھلے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ملتان رضوان قدیر کہتے ہیں شہریوں کو انتظامیہ سے کوئی بھی شکایت ہو تو بتائیں، فوری انصاف کی فراہمی کے لیے کھلی کچہری کا اہتمام کیا ہے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ملتان کی زیر صدارت میٹنگ، زیر تفتیش مقدمات سمیت پولیس اسٹاف کی ذمہ داریوں کا جائزہ، مقدمات بر وقت میرٹ پر یکسو کرنے کی ہدایت۔ اور چھٹی کے روز ملتان میں دربار شاہ رکن عالم رحمت اللہ پر رش، عقیدت مندوں کی کثیر تعداد کی درگاہ پر حاضری، چادر چڑھانے کے ساتھ ساتھ ملکی سلامتی کے لیے دعائیں۔ کراچی سے آئے زائرین شہر اولیا کی سیر بھی کریں گے۔ قلعہ کوہنہ قاسم باغ کی رونقیں بحال، کھیلوں کے مقابلے جاری۔